الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، نصيحة الولد: حفظ الأوقات واغتنام اللحظات. حضرت امام ابن الجوزی رحمت اللہ علیہ اپنے لخت جگر کو نصیحت فرماتے ہیں کہ اوقات کی پابندی کرو، ان کی حفاظت کرو اور لمحات کو غنیمت جانو. فانتبہ یا بنی لنفسی کا، تو اے میرے بیٹے تم ہوش میں آؤ، غفلت سے بیدار ہو جاؤ اپنے نفع کے لیے. وندم علی ما مضى من تفریقک، اور ندامت اور شرمندگی کے آنسو بہاؤ، ندامت کرو جو گزشتہ دنوں میں تمہاری کوتاہی ہوئی اس پر، جو گزری من تفریقک، تمہاری کوتاہی میں سے اس پر ندامت کرو. واجتہد فی لحاق الکاملین ما دام فی الوقت سعت، اور کامل افراد کے ساتھ ملنے کی کوشش کرو، کامل افراد کے درجے تک پہنچنے کی کوشش کرو جب تک وقت میں گنجائش ہے. تمہاری جان ہمارے جسم میں موجود ہے، اس وقت تک کوشش کرتے رہو کہ کامل افراد کی فہرست میں شامل ہو جاؤ. واستق غصنک، اور اپنی شاخ کو سینچو. ما دامت فیہ رطوبت، جب تک اس میں رطوبت اور تر و تازگی باقی ہو. وَذْكُرْ سَاعَتَكَ الَّتِي ضَاعَتْ، اور تم اپنے اس وقت کو یاد کرو جو ضائع ہو گیا ہے. فَكَفَى بِهَا عِظَةً، وہ تمہاری نصیحت کے لیے کافی. ذَهَبَتْ لَذَّةُ الْكَسَلْ، کہ سستی کی لذت تو چلی گئی جو اس میں تم نے سستی کی. اور وَفَاتَتْ مَرَاتِبُ الْفَضَائِلْ، جو فضیلت کے مرتبے تھے وہ فوت ہو گئے، وہ حاصل نہیں ہو سکے. اور اگر اسی وقت میں تم محنت اور کوشش کرتے تو تم فضیلت کا اور کمال کا مقام حاصل کرتے. وقد كان السلف رحمه الله وقد كان السلف رحمهم الله يحبون جمع كل فضيلة، اور ہمارے اسلاف رحمہم اللہ ہر طرح کے کمال کو جمع کرنے کی کوشش کرتے تھے اور اس کو پسند فرماتے تھے. وَيَبْكُونَ عَلَى فَوَاتِ وَاحِدَةٍ مِّنْهَا، اور کوئی فضیلت اگر چھوٹ جاتی ان سے تو اس کے فوت ہونے پر وہ روتے تھے. ہمارے اسلاف کا یہ حال تھا، فضائل کے چھوٹ جانے پر روتے تھے.